सोचिए, अगर आपके घर की दीवार सिर्फ़ और सिर्फ़ इस वजह से टूट जाए कि आप एक छोटा सा बीम डालना भूल गए थे। ना ही किसी किस्म की कोई दीवार हिली, ना ही कोई ज़लज़ला आया, लेकिन फिर भी आपके घर में क्रैक ही क्रैक नज़र आ रहे हैं। मैं हूं फैसल मुश्ताक, CEO AH कंस्ट्रक्शन। आज मैं आपसे बात करने जा रहा हूं घर की तमीर में मौजूद एक ऐसे हिस्से की जो कि हर घर में मौजूद होता है और बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है। और घर की तमीर के इस हिस्से में की गई एक छोटी सी गलती आपके पूरे घर को खतरे में डाल सकती है। मैं आपसे बात करूंगा लोड बेरिंग ब्रिक्स वॉल की, उसके बाद लेंटल बीम्स की जो कि खिड़कियों और दरवाज़ों के ऊपर डाले जाते हैं। आमतौर पर लोग ये समझते हैं कि ये सिर्फ ईंटों को जोड़ना और कंक्रीट की एक सादा लेयर डालना होती है, लेकिन हकीकत में ये दोनों चीज़ें आपके घर की रीढ़ की हड्डी होती हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि लोड बेरिंग वॉल का असल मकसद क्या होता है, क्या घर में तमीर होने वाली हर दीवार लोड बेरिंग होती है, और ये छोटा सा बीम जो कि दरवाज़ों और खिड़कियों के ऊपर डाला जाता है ये कितना अहम होता है, और इसमें की गई एक छोटी सी गलती कितना बड़ा नुकसान पहुंचा सकती है। आखिर में आपके सामने एक ऐसा सच आ जाएगा जो कि आम लोगों को पता नहीं होता। यहाँ पर मैं आपके साथ एक वाकया शेयर करता हूँ। सिर्फ चंद दिन पहले ही की बात है। लाहौर के अंदरूनी शहर में एक बिल्डिंग की तमीर हो रही थी। ये 4 मंजिला बिल्डिंग थी। इसके फर्स्ट फ्लोर की छत डल चुकी थी, सेकंड फ्लोर का काम जारी था। अभी इसकी शटरिंग ओपन नहीं हुई थी, लेकिन ऊपर दीवारों का काम जारी था। लेकिन वहाँ पर मौजूद ना तो मालिक ने, ना ही ठेकेदार ने, ना ही किसी मिस्त्री ने इस बात पर ध्यान दिया कि वहाँ पर उनके ड्राइंग रूम के अंदर जो बनाई जाने वाली दीवार थी उस पर ऊपर वाले हिस्से का लोड आ रहा था, लेकिन उन्होंने वहाँ पर एक ओपनिंग छोड़ दी जहाँ पर के दरवाज़ा लगना था, और उन्होंने उस हिस्से में कोई बीम नहीं डाला, उसको नज़रअंदाज कर दिया। और जैसे ही ऊपर वाले हिस्से का लोड उसके ऊपर आया और छत की शटरिंग ओपन हुई तो उस हिस्से में क्रैक्स आना शुरू हो गए। कुछ ही दिनों के अंदर अंदर उनकी ड्राइंग रूम की दीवार कोलैप्स कर गई और वो गिर गई। अब ये गलती हो सकता है अनजाने में हुई हो या जानबूझकर उन्होंने पैसे बचाने के चक्कर में ये गलती की है, लेकिन इस छोटी सी गलती की वजह से उनको बहुत बड़ा खमियाजा भुगतना पड़ा। लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र ये है कि जब ये दीवार कोलैप्स हुई उस वक़्त वहाँ पर कोई बंदा मौजूद नहीं था, वरना जानी नुकसान भी हो सकता था। अल्लाह का शुक्र है कि कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ, लेकिन उनको एक अच्छा खासा माली बोझ उठाना पड़ा इसका। अब आप जब भी अपना घर तमीर करवा रहे हों तो ये चीज़ आप खुद लाजमी तौर पर चेक कर लिया करें कि आपके घर में लोड बेरिंग वाल कौन कौन सी हैं और कौन सी दीवारें सिर्फ पार्टीशन हैं। इस वाक़े में आपने देखा होगा कि किस तरह एक छोटी सी गलती पूरी बिल्डिंग को हिला कर रख देती है, और घर की तमीर के दौरान डिज़ाइन को नज़रअंदाज करना किस हद तक खतरनाक हो सकता है। आइए अब बात करते हैं लोड बेरिंग वॉल की। किसी भी घर में तमीर होने वाली हर दीवार लोड बेरिंग नहीं होती। अमूमी तौर पर तमीर की जाने वाली दीवारें पार्टीशन वॉल ही होती हैं, लेकिन आम लोगों का ख्याल तो यही होता है कि ये तो दीवार है, ये बोझ उठा लेगी, लेकिन हकीकत में जो पार्टीशन वॉल्स होती हैं वो बिल्डिंग के ऊपर वाले हिस्से का बोझ नहीं उठा सकती। बिल्डिंग का बोझ उठाने के लिए लोड बेरिंग वॉल्स डिज़ाइन की जाती हैं। पाकिस्तान के अंदर लोड बेरिंग वॉल को कॉलम के मुतबादल में इस्तेमाल किया जाता है और इनको अच्छे तरीके से कनेक्ट करके प्रॉपर्ली डिज़ाइन किया जाता है और इस हिसाब से तामीर किया जाता है ताकि वो बिल्डिंग का लोड अच्छे तरीके से बर्दाश्त कर सकें और उसको प्रॉपर्ली बुनियादों तक ट्रांसफ़र कर सकें। आम तौर पर लोड बेरिंग वॉल की मोटाई 9 इंच की होती है और उसके हिसाब से ही बुनियादें डिज़ाइन की जाती हैं ताकि वो उसके ऊपर आने वाला लोड बर्दाश्त कर सकें और वो लोड प्रॉपर्ली ज़मीन तक पहुंचा सकें। मिसाल के तौर पर अगर हम कहें कि आपके घर में डलने वाली स्लैब का वज़न 2 टन पर मीटर है, तो
اس لوڈ کو برداشت کرنے کے لیے آپ کا ڈیزائن انجینئر پراپر کیلکولیشن کے ذریعے یہ چیزیں ڈیفائن کرتا ہے اور اس کے حساب سے بنیادیں اور یہ لوڈ بیئرنگ وال ڈیزائن کی جاتی ہیں تاکہ آپ کا لوڈ پراپرلی ڈسٹریبیوٹ ہو اور آپ کی دیواروں پر کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہ ہو اور گھر کی دیواروں میں کسی بھی قسم کے کوئی کریک فیوچر میں نہ آئے۔ جب اب بات کرتے ہیں دروازوں اور کھڑکیوں کی اوپننگ کی۔ جب آپ دیوار بناتے وقت اس کے درمیان میں کھڑکیوں یا دروازوں کی چگاٹ کے لیے اوپننگ چھوڑتے ہیں تو اس سے اس دیوار کا بیلنس ٹوٹ جاتا ہے۔ تو اس بیلنس کو دوبارہ بحال کرنے کے لیے ایک بیم ڈالا جاتا ہے جسے لینٹل بیم کہا جاتا ہے، جو کہ اس دیوار کے بیلنس کو دوبارہ بحال کرتا ہے۔ اگر تو دیوار کے اس حصے پر یہ لینٹل بیم نہ ڈالا جائے اور اسی طرح کھڑکی یا دروازے کی چگاٹ لگا دی جائے اور اس کے اوپر اینٹوں کی دیوار بنا دی جائے تو کچھ عرصے کے بعد اینٹوں کا پریشر اس دروازے کی چگاٹ یا کھڑکی کے اوپر آتا ہے، جس کی وجہ سے فیوچر میں دیوار میں کریک آنا شروع ہو جاتے ہیں اور یہاں تک کہ دیوار گر بھی سکتی ہے۔ یہاں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، کچھ دن پہلے مجھے ایک گھر وزٹ کرنے کا اتفاق ہوا جو کہ گھر کسی بندے نے سیل کرنے کے لیے تعمیر کیا تھا اور وہ اچھی قیمت پر انہوں نے سیل بھی کر دیا۔ اب وہ گھر سیل بھی ہو گیا اور جس بندے نے اس کو پرچیز کیا وہ وہاں پر شفٹ ہو کر رہنا بھی شروع ہو گئے۔ ابھی ان کو وہاں پر شفٹ ہوئے کوئی 1.5 سے 2 مہینے کا عرصہ ہوا تھا کہ ان کے گھر کی دیواروں میں جہاں پر چگاٹھیں لگی ہوئی ہیں ان کے ساتھ کریکس آنا شروع ہو گئے۔ تو انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا، تو جب ہم نے وہاں پر جا کر چیک کیا تو کریکس کافی زیادہ تھے۔ تو پھر ہم نے ان کی وہ دیواروں کو چپ کیا، وہاں سے پلستر کو اکھاڑا اور دیکھا۔ جب ہم نے چگاٹ کے اوپر والے حصے سے پلستر کو اکھاڑا تو وہاں پر یہ ہمیں پتہ چلا کہ وہاں پر کوئی سریا ڈالا ہی نہیں گیا، صرف ایک بجری کی لیئر ڈال دی گئی تھی تاکہ دیکھنے والوں کو یہ پتہ چلے کہ یہاں پر بیم ڈلا ہوا ہے، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں تھا۔ وہ صرف ایک بجری کی لیئر ڈال دی گئی تھی خانہ پوری کرنے کے لیے۔ لیکن اس کی وجہ سے جنہوں نے یہ گھر پرچیز کیا ان کو ایک اچھا خاصا ذہنی اور مالی پریشانی کا سامنا ہوا اور ان کو یہ سارا کام دوبارہ سے ریپیئر کرنا پڑا۔ یہاں پر آپ کو لینٹل بیم کی تھوڑی سی ٹیکنیکل ڈیٹیل بھی بتا دوں۔ عام طور پر بیم کا سائز 6 انچ ہونا چاہیے، 5 فٹ سے کم ہے تو آپ اس میں 4 ستر کے 4 سریے ڈال سکتے ہیں، 2 سریے اوپر 2 سریے نیچے، اور اس میں 10 انچ 11 انچ کے ڈفرنس سے رنگ ڈال سکتے ہیں۔ لیکن اگر تو آپ کا بیم سائز 5 فٹ سے بڑا ہے تو آپ کو سریے کی تعداد بھی بڑھانی ہوگی، باقی آپ کے ڈیزائن کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے یہ کیلکولیشن ہوتی ہے اور آپ کی اوپننگ کے سپین کے حساب سے اس کو دیکھا جاتا ہے۔ اور آپ نے اس بات کا لازمی طور پر خیال رکھنا ہے کہ جب بھی آپ یہ بیم ڈالیں تو اس کی دونوں سائڈیں آپ کی اوپننگ سے 6 انچ بڑی ہونی چاہیے۔ اگر تو آپ کی کھڑکی کی اوپننگ 5 فٹ ہے تو آپ کے بیم کا سائز 6 فٹ ہونا چاہیے تاکہ وہ 6 انچ دونوں سائڈ سے لیپ ہو جائے۔ اس سے آپ کی دیوار کا بیلنس صحیح بن جاتا ہے اور فیوچر میں کوئی مسئلہ نہیں آتا۔ ایک بار سوچئے، جو میں نے آپ کو گھر کی دیوار گرنے کا واقعہ بتایا، اگر تو انہوں نے ایک چھوٹا سا بیم ڈال لیا ہوتا تو ان کو اس مالی اور ذہنی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑتا اور ان کا یہ نقصان کبھی بھی نہ ہوتا۔ ہم لوگ گھر کی تعمیر پر کروڑوں روپے خرچ کر لیتے ہیں، مہنگی سے مہنگی ٹائلیں لگاتے ہیں، بہترین سے بہترین لکڑی کا کام کرواتے ہیں وغیرہ وغیرہ، لیکن جب ان بیمز ڈالنے کی باری آتی ہے تو ان پر ہم کمپرومائز کر لیتے ہیں اور اس پر ہم کم سے کم سریا ڈالتے ہیں، کیونکہ ہماری سوچ یہ ہوتی ہے کہ یہ چیز کسی کو نظر نہیں آنی، یہ پلسٹر کے پیچھے چھپ جانی ہے۔ لیکن آپ کے گھر کی مضبوطی سٹرکچر پر ہوتی ہے، نہ کہ اس کی ظاہری بناوٹ پر۔ اگر آپ اچھی ظاہری بناوٹ کر رہے ہیں
تو اس کا سٹرکچر بھی اتنا ہی مضبوط ہونا چاہیے، ورنہ کچھ عرصے کے بعد آپ کے گھر کی یہ ظاہری تزئین و آرائش برباد ہو جائے گی۔ یاد رکھیں، گھر کی پائیداری اس کی تزئین و آرائش پر نہیں بلکہ اس کے سٹرکچر کی مضبوطی پر ہوتی ہے، اور یہ چیز اسی وقت ممکن ہے جب آپ کے گھر کی ہر اینٹ اور ہر بیم اچھے طریقے سے پراپرلی ڈالا گیا ہوگا۔ اب آپ کوئی بھی گھر بنوا رہے ہوں یا کسی بھی کنسٹرکشن کے پروجیکٹ کی مانیٹرنگ کر رہے ہوں تو آپ نے یہ لوڈ بیئرنگ والز اور بیمز کو کبھی بھی نظر انداز نہیں کرنا۔ مجھے معلوم ہے کہ گھر بنانا ہر کسی کا خواب ہوتا ہے، لیکن یہ خواب اگر مضبوط نہ ہو تو وہ صرف ایک عمارت رہ جاتا ہے، گھر نہیں بنتا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ انفارمیشن ضرور ملی ہوگی۔ بہت جلد آپ سے دوبارہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔